جی میں تقریباً 5 سالوں سے کام کر رہا ہوں. عید کا سیزن ہے, عالمی منڈی میں آج کل ڈالر مہنگا ہونے کی وجہ سے چیز ہم لوگوں کو تھوڑا مہنگا مل رہا ہے, اور اسی وجہ سے آج کل ہم لوگ جو عید کا سیزن ہے اور چیزیں مہنگا ہونے کی وجہ سے ہم لوگ تھوڑا مہنگا بیچتے ہیں, اور گراہک بھی اس سے ان چیزوں سے ناراض ہے. البتہ گراہک ہم لوگوں سے اس وجہ سے بھی خوش ہے کیونکہ ہم لوگ فائدہ چیز بناتے ہیں اور یہ پسندیدہ بھی ہے. ہم لوگ مختلف چیزیں بناتے, بہترین ڈیزائنیں بناتے اور کمپنی سے بہتر اور بہترین ریٹ پہ بناتے, جس کی وجہ سے یہ چیزیں ہم لوگوں کا بوٹ اور چپلیں یہ زیادہ لوگ پسند کرتا ہے. یہ جوتے جو ہے یہ پائیدار ہے اور مضبوط ہے, ہاتھ کا جوڑ ہے, اس وجہ سے ہم لوگ یہاں پہ لینے کے لاتے ہیں اور یہ لوگ محنت سے یہ بناتے ہیں اور یہ جو ہے بارش کے حوالے سے یہ جوتے جو ہے پائیدار ہوتے ہیں. یہ اس لیے خریدنے آئے ہیں کہ یہاں پہ مطلب کہ اچھے طریقے سے شوز وغیرہ بنائے جاتے ہیں, بہ نسبت کے جو ہائی لیول کے جو شاپس وغیرہ ہیں ان سے جو یہ مطلب کہ ایک دو میں اچھی طریقے سے چل جاتے ہیں, اور یہ کچھ افورڈیبل شوز بھی ہیں.